جنہیں مدینے میں قدم رکھے چاہے تھی اے نانا جا وطن مدینہ مکھے قبول لکھ جا آیا سدھی بھا حسین جے گھر پانجے گھر نہ ہوئی پہروں کے حسین زینب کیڑو کیڑو بھا حسین جے گھر میں مسلو وچھائی نماز دا کی نماز تو فارغ تھی کہ ولے کھبے جٹھے کہ ولے سجے جٹھے کو بھا نظر نہ آیا سائے نہ اکبر نہ قاسم نہ محمد